वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। बाब उबैद ताहिर से आज का पहला नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने इक़्तिसादी उमूर और सरमायाकारी की सुप्रीम काउंसिल के तीसरे इजलास की सदारत की और इटली के वजीर दिफा से मुलाकात की है। साहिब सुमो अमीर की हिदायत पर कतर के 2 जहाज 2 फील्ड अस्पताल लेकर लुबनान पहुंच गए हैं। वजारती काउंसिल ने कहा है कि कोरोना वायरस को कंट्रोल करने के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती पाबंदियों को जारी रखा जाएगा। अमरीका के नौमुंतखब सदर जो बाइडेन ने व्हाइट हाउस के नए आला अहलकार को मुतय्यन कर दिया है, जबकि जॉर्जिया में वोटों की गिनती दोबारा की जा रही है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर और इक़्तिसादी उमूर और सरमायाकारी की सुप्रीम काउंसिल के सरबराह शेख तमीम बिन हमद आल थानी की सदारत में काउंसिल का 2020 का तीसरा इजलास दीवान अमीरी में मुनाकिद हुआ। इजलास में नायब अमीर और काउंसिल के नायब सदर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी, वजीर आज़म और वजीर दाखिला और काउंसिल के एग्जीक्यूटिव मेंबर शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी और काउंसिल के दीगर अराकीन ने शिरकत की। मीटिंग के दौरान काउंसिल के पहले और दूसरे इजलास के फैसलों और सिफारिशात पर किए गए अमल दरामद और अब तक मिलने वाली कामयाबियों पर गौर किया गया। इसके अलावा एनर्जी के शोबे, सरमायाकारी और कतर की इकानमी पर कोरोना वबा के पड़ने वाले असरात और इन असरात को रोकने के लिए किए गए इक़दामात का भी जायजा लिया गया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी के साथ दीवान अमीरी में वाक़े उनके दफ्तर में इटली के वजीर दिफा जनाब लॉरेंसो ग्वेरिनी ने मुलाकात की और इटली के सदर जनाब सर्जियो मैत्रेला की जानिब से कोविड-19 के दौरान इटली को फराहम करदा इमदाद पर साहिब सुमो अमीर का शुक्रिया अदा किया। दौरान मुलाकात दोनों मुल्कों के बाहमी ताल्लुकात और ताज़ा तरीन इलाकाई और आलमी मसाइल पर तबादले ख्याल किया गया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को कजाकिस्तान के सदर जनाब कासिम जोमार्ट तोकायेव की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दो तरफा ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के जराये के अलावा कोविड-19 की रोकथाम के लिए जारी कोशिशों पर बातचीत की गई। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने कुवैत के अमीर शेख नवाफ अल अहमद अल जाबिर सुबाह को शेख खलीफा सुबाह सऊद सुबाह की वफात पर ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने बहरीन के वजीर आज़म शहजादा खलीफा बिन सलमान अल खलीफा की वफात पर उनके अहले खाना के नाम ताज़ियत का बरक़ी पैगाम इरसाल किया और दुआ की कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में जगह दे और उनके अहले खाना और पूरी आल खलीफा फैमिली को सब्र जमील अता करे। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की हिदायत की रोशनी में अमीरी फ़िज़ाइया के 2 जहाज 2 फील्ड अस्पताल लेकर लुबनान पहुंच गए हैं। ये अस्पताल मुकम्मल तौर पर तमाम ज़रूरियात से आरास्ता हैं और लुबनानी हुकूमत की कोरोना वायरस को कंट्रोल करने की कोशिशों की सपोर्ट और इस सिलसिले में उसकी इमदाद के तौर पर भेजे गए हैं। कतर फाउंडेशन की सरबराह शेख मोजा बिन्त नासिर के साथ एशियन ओलंपिक काउंसिल की मातहत इवेलुएशन कमेटी के मेंबरान ने मुलाकात की है। कमेटी के मेंबरान कतर फाउंडेशन के दौरे पर थे ताकि वो एजुकेशन सिटी में मौजूद स्पोर्ट फैसिलिटीज़ का जायजा ले सकें और ये देख सकें कि कतर 2030 के एशियन गेम्स की मेज़बानी के लिए किस हद तक तैयार है। वजीर आज़म और वजीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज आल थानी की सदारत में काबीना का मामूल का इजलास दीवान अमीरी में हुआ, जिसके आगाज में कैबिनेट ने वजीर सेहत डॉक्टर हनान अल कुवारी की जानिब से मुल्क में कोविड-19 की ताज़ा सूरत हाल पर रिपोर्ट सुनी और फैसला किया कि इस वबा की रोकथाम के लिए नाफिज एहतियाती इक़दामात को जारी रखा जाएगा। वजीर सेहत ने वजीर आज़म की हिदायत की रोशनी में और
قطری قومی ویژن 2030 کے مطابق وزارت صحت عامہ کا اسٹریٹجک پلان بھی پیش کیا۔ میٹنگ کے دوران وزیر اعظم نے زور دے کر کہا کہ سرکاری اداروں کے اسٹریٹجک منصوبوں میں پروجیکٹ کی تفصیلات، ریٹنگ، ملازمتوں کی درجہ بندی اور ملازمتوں کی ریکوائرمنٹس کے متعلق تمام تفصیلات شامل کی جائیں۔ وزیر اعظم نے کہا کہ تمام ادارے ان منصوبوں کو سن 2022 کے اختتام سے پہلے مکمل کریں۔ وزیر اعظم و وزیر داخلہ شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز آل ثانی کے ساتھ ملک کے دورے پر آئے ہوئے اٹلی کے وزیر دفاع جناب لورنزو گویرینی نے ملاقات کی، جس کے دوران دونوں ملکوں کے مابین قائم تعلقات اور ان کو بالخصوص دفاع اور سیکیورٹی کے شعبوں میں مزید فروغ دینے کے وسائل پر غور کرنے کے علاوہ تازہ ترین علاقائی اور عالمی صورتحال پر گفت و شنید کی گئی۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر مملکت برائے امور دفاع ڈاکٹر خالد بن محمد العطیہ کے ساتھ اٹلی کے وزیر دفاع جناب لورنزو گویرینی نے ملاقات کی اور دونوں ملکوں کے درمیان قائم فوجی تعلقات اور ان کو مستحکم کرنے کے وسائل کا جائزہ لیا گیا۔ ملاقات کے دوران امیری ایئر فورس اور اٹلی کی ایئر فورس کے درمیان اور وزارت دفاع کی ماتحت کمپنی برزان اور اٹلی کی کمپنی لیونارڈو کے درمیان تعاون کے معاہدوں پر دستخط کیے گئے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ قطر کی مسلح افواج کے سربراہ میجر جنرل پائلٹ غانم بن شاہین الغانم نے واشنگٹن میں امریکی جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل مارک میلی کے ساتھ ملاقات کی اور اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ جنرل الغانم نے امریکہ کے دیگر اعلیٰ فوجی حکام سے بھی ملاقاتیں کی ہیں، جن میں امریکی ایئر فورس کے سربراہ، فضائیہ کے آپریشن ڈائریکٹر اور امریکی فوج کے چیف آف آرمی اسٹاف بھی شامل ہیں۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ جناب سلطان بن سعد المریخی کے ساتھ آرمینیا کے سفیر جناب کیگام گیری بجانیان نے ملاقات کی ہے، جس کے دوران دو طرفہ تعلقات اور مشترکہ دلچسپی کے اہم مسائل پر غور کیا گیا۔ قطر نے سعودی عرب کے شہر جدہ میں ایک تقریب کے دوران، جس میں فرانس کے کونسل بھی شریک تھے، کیے گئے حملے کی مذمت کی ہے۔ اس حملے میں 2 افراد زخمی ہو گئے تھے۔ وزارت خارجہ نے ایک بیان میں کہا کہ اسباب و محرکات سے قطع نظر قطر ہر طرح کے تشدد اور دہشت گردی کے واقعات کو مسترد کرتا ہے۔ ہیلتھ منسٹری نے اعلان کیا ہے کہ کل 11 نومبر 2020 کو ملک میں کورونا کے 224 نئے معاملے درج کیے گئے، جبکہ مزید 193 کنفرمڈ پیشنٹس ریکور ہو گئے ہیں، جس کے بعد کووڈ-19 سے شفایاب ہونے والوں کی کل تعداد 1,31,926 ہو گئی ہے۔ دوسری جانب سرکاری اداروں نے ہوم کوارنٹین کی شرطوں کی خلاف ورزی کرنے والے 5 افراد کو حراست میں لے لیا ہے، جنہوں نے انڈرٹیکنگ کی وائلیشن کی تھی، اور اب اسی کے مطابق ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے۔ ملک میں کووڈ-19 کے خلاف کامیابی اور جلد نارملسی کی جانب لوٹنے کا ایک اور اشارہ یہ ہے کہ وزارت برائے انتظامی ترقی، لیبر اور سماجی امور نے انکشاف کیا ہے کہ آئندہ اتوار سے لیبرز کے متعلق منظوری کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا جا رہا ہے، جو کووڈ-19 کی وجہ سے روک دیا گیا تھا۔ وزارت نے مزید کہا کہ ملک میں ورکرز کے آنے جانے کے حوالے سے سپریم کونسل فار کرائسس مینجمنٹ کی جانب سے دی گئی گائیڈ لائنز پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ اور امریکہ کے نو منتخب صدر جناب جو بائیڈن نے رونالڈ کلائن کو وائٹ ہاؤس کے اعلیٰ ترین اہلکار کے عہدے کے لیے منتخب کر لیا ہے۔ دریں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اب بھی صدارتی الیکشن میں اپنی شکست کو تسلیم کرنے سے انکار کر رہے ہیں۔ ادھر امریکی ریاست جارجیا نے اعلان کیا ہے کہ وہ ووٹوں کی گنتی دوبارہ شروع کر رہی ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ حتمی نتائج کے اعلان میں ابھی کچھ وقت اور لگے گا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے اقتصادی امور اور سرمایہ کاری کی سپریم کونسل کے تیسرے اجلاس کی صدارت کی
اور اٹلی کے وزیر دفاع سے ملاقات کی ہے۔ سمو امیر کی ہدایات پر قطر کے 2 فوجی جہاز 2 فیلڈ اسپتال لے کر لبنان پہنچ گئے ہیں۔ وزارتی کونسل نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کو کنٹرول کرنے کے لیے ملک میں نافذ احتیاطی پابندیوں کو جاری رکھا جائے گا۔ امریکہ کے نو منتخب صدر جو بائیڈن نے وائٹ ہاؤس کے نئے اعلیٰ ترین اہلکار کو متعین کر دیا ہے، جبکہ جارجیا میں ووٹوں کی گنتی دوبارہ کی جا رہی ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا دوسرا نیوز بلیٹن شام ٹھیک 7:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی